अस्सलामु अलैकुम। लो जी, घूमती चाय में आज ये क्या देख रहे हैं आप? हाँ जी, सवैयाँ, बड़ी प्यारी प्यारी मीठी मीठी सवैयाँ। ठीक है, ईद तो पहले सवैयाँ खा रहे हैं। ए लो, खा लो जिन्हें खाना है। तुसी ये ताड़ियाँ सवैयाँ ने, ताड़ियाँ सवैयाँ ने। ठीक है, अब आए जनाब अली, बात करते हैं बड़ी अहम। और सर जी, अहम बात है वे कि कहते हैं जी, कब्रों के ऊपर लिखा होता है, मैं बड़ा अहम सी, यही मैनू वहम सी। कब्रों के बाहर ना बड़े बड़े लोगों का लिखा होता है कि मैं बड़ा अहम था, यही मुझे वहम था। कोई अहम नहीं होता। मलक रियाज बहरिया टाउन वाले का तोती पूरे पाकिस्तान में बोलता था ना। उसने हर फाइल को पहिया लगाया, उसने सहाफ़ी खरीदे, वज़ीर आज़म खरीदे, MNA खरीदे, MPA खरीदे, आर्मी जर्नल खरीदे, सारा कुछ खरीदा। लेकिन आज वो क्या है, क्या हुआ है आज आर्डर? बड़ी अहम बात बता रहा हूँ आपको। 2 साल से वो दुबई में भागा हुआ है, और जिसने इधर बड़ी बड़ी स्कीमें लोगों को महल बना के दिए, बिलावल हाउस और फलाना मोटर, ये बुलेट प्रूफ गाड़ियां, आज वो पाकिस्तान नहीं आ सकता। एक बात, ये तो एक बात है ना। यानी 2 साल से वो पाकिस्तान नहीं आ सकता। जिसने बड़ा मॉडर्न पाकिस्तान बनाया, बड़ा साफ सुथरा बनाया, जो भी किया उसने हलाल हराम सारा कुछ किया। ठीक, आज क्या हुआ है? ताज़ा ताज़ा खबर आई है, मलक रियाज साडा भाई है। आज नैब ने मलक रियाज बहरिया टाउन के सारे बहरिया टाउन के अकाउंट मुंजमद कर दिए। बहुत बड़ी तब्दीली आ रही है। जो जो लोग बहरिया टाउन में रह रहे हैं ना, वो ये सुन ले, बहुत बड़ी तब्दीली आ रही है। मलक रियाज बहरिया टाउन के सारे बड़े बड़े प्लाजे सील हो गए, अकाउंट सील हो गए, सब कुछ सील हो गया। और अब हुकूमत ये मुतालबा कर रही है कि मलक रियाज बहरिया टाउन को हमारे हवाले किया जाए दुबई से। और दुबई में मुल्ज़मान के हवाले से मुआहदा मौजूद है कि जी असी तुहाडे मुलजम वापस करांगे तो तुसी साढ़े मुलजम वापस करो। ये मुआहदा मौजूद है। देखें, बदलता है रंग आसमां कैसे कैसे। मलक रियाज बहरिया टाउन वालों ने भी बड़े लोगों को अगर खुश किया है ना, तो बड़े लोगों के दिल भी बड़े दुखाए हैं, बड़े दुखाए हैं दिल। ऐसे ही 2 किस्तें शार्ट हैं तो थोड़ा प्लाट कैंसल जी, कैंसल जाओ। वो बेचारा अदालतों में धक्के खा रहा है। अदालतों में उसको सारे जज भी वो उसने खरीदे हुए थे। वो सर जी, वो तो खुद टीवी पे कौमी चैनल पे आके उसने बताया कि मैं हर फाइल को पहिए लगाता हूँ, ये पैसे वाले पहिए लगाता हूँ, और मेरा काम कहीं रुकता ही नहीं। ये टीवी पे उसने बताया। सलीम साफ़ी, वो जरगा वाला, उसको इंटरव्यू देते हुए कहते हैं मैं पहिए लगा देता होता हूँ, और वो लगाता था। उसने जनाब अली इमरान खान को सबसे बड़े ज़्यादा चंदे दिए, उसने नून लीग को दिए, उसने पीपल्स पार्टी को दिए, उसने सबको दिए, सबको बुलेट प्रूफ गाड़ियां दी। इल्ज़ाम है ना, बिलावल को बिलावल हाउस दे दिया, कराची में अलहदा, लाहौर में अलहदा। वाह जी वाह। और आज उसके जनाब अली नैब वालों ने कहा है करें। और अब इसका असर क्या होगा? जो लोग बहरिया टाउन में रह रहे हैं, पिंडी बहरिया टाउन हो, कराची बहरिया टाउन हो, लाहौर बहरिया टाउन हो, कहीं भी बहरिया टाउन हो, उनके मलक रियाज ने सिस्टम ऐसा किया हुआ था। आप कहते हैं ना कि मलक रियाज बहरिया टाउन में बिजली नहीं जाती जी, ये कहते थे ना आप, तो बिजली नहीं जाती थी, बिल्कुल नहीं जाती थी। क्योंकि मलक रियाज थोक के हिसाब से बिजली खरीदता है बापटा से, और आगे खुद ही लोगों में तकसीम करके तो उनको जनाब वो देता था कि जनाब
اینا بل تواڈا ہے تے اینا بل تواڈا ہے۔ اب وہ بھی خطرے میں آ گئے، گیس خطرے میں آ گئی، بجلی پانی کا بل خطرے میں آ گیا۔ جب سارے اکاؤنٹ منجمد ہو گئے تو ملک ریاض بحریہ کے بل کون کٹھے کرے گا؟ پانی کے بل کون کٹھے کرے گا؟ اب ملازمین کو تنخواہیں نہیں ملیں گی تو کیا وہ کام کریں گے؟ نہیں۔ تو اس لیے مہینے کے اندر اندر ایک بہت بڑا بحران آنے والا ہے لاکھوں لوگوں کو کہ بحریہ ٹاؤن میں جہاں سورج غروب نہیں ہوتا تھا، جہاں جناب بجلی نہیں جاتی تھی، سورج غروب یہی ہے نا کہ بجلی جاتی نہیں تھی تو سورج کیسے غروب ہوتا تھا، جہاں پانی کی فراوانی تھی، جہاں صفائیاں تھیں، اب وہ گندے علاقے بننے جا رہے ہیں۔ ان کے بجلیاں ختم۔ ایک دفعہ ایک تجربہ ہوا ہے، 10 گھنٹے کے لیے بحریہ ٹاؤن میں بجلی بند کر دی گئی۔ بل نہیں دے رہے نا اب یہ، اور بل اب دیں گے کیسے؟ اب تو اور حالات خراب ہیں۔ اس لیے بحریہ ٹاؤن میں پراپرٹی بھی بڑی سستی ہونے والی ہے، بحریہ ٹاؤن میں مصیبتیں بھی آنے والی ہیں۔ اور سر جی جدو مالک کی نہ رہے، وہ کہتے ہیں نا جی وہ اجڑ گیا وہ باغ جس کے لاکھوں مالی تھے، سکندر جب گیا دنیا سے دونوں ہاتھ خالی تھے۔ ٹھیک ہے نا جی؟ تو وہ جو ملک ریاض بحریہ، اس کے داماد، اس کے بیٹے، اس کی فیملیاں سب یہاں سے چلے گئے، سب چلے گئے، اور اب وہاں بڑا بحرانی کیفیت پیدا ہونے والی ہے۔ اور جو لوگ بحریہ ٹاؤن میں بیٹھ رہے ہیں ان تک یہ ویڈیو پہنچائیں کہ بحریہ ٹاؤن کا پانی بند ہونے والا ہے، بحریہ ٹاؤن کی گیس بند ہونے والی ہے، بحریہ ٹاؤن کی بجلی بند ہونے والی ہے، اور بحریہ ٹاؤن کے بڑے بڑے پلازے آج انہوں نے سیل کر دیے ہیں، اکاؤنٹ انہوں نے سیل کر دیے ہیں۔ یہ کرو فر ملازمتیں، یہ کچھ بھی ملازم وغیرہ وہاں آپ کو نظر ہی نہیں آئیں گے، نظر ہی نہیں آئیں گے سر۔ یہ ہوتا ہے خدا کی لاٹھی بے آواز ہوتی ہے، اس کو یہ کہنا چاہیے۔ تو پہلے میں نے آپ کو یہ بتایا کہ دوسری خبر یہ ہے، یہ تو بہت بڑی خبر یہ ہے۔ اگلی خبر سر جی یہ ہے کہ ایک بہت بڑی امریکی کمپنی نے شہباز شریف صاحب سے ملاقات کی ہے، اور انہوں نے اس میں ادھر انویسٹمنٹ میں دلچسپی کا اظہار کیا ہے، جو آج ٹی وی کی سب سے بڑی خبر بنی ہوئی تھی۔ ٹھیک ہے جی، وہ ہے۔ اور اس کے علاوہ ایک اور خبر آئی تھی کہ عمران خان کے ملاقاتوں کے سلسلے میں سپریڈنٹ جیل نے جناب پٹیشن فائل کی ہے کہ میں عمران کو ایڈیاں ملاقاتیں میں نہیں کرا سکتا، میں اگر قیدی کی اتنی ملاقاتیں کراؤں جتنی عمران خان کی ہوتی ہے، اور وہ بقول شخص ہے کہ وہ 5 سٹار ہوٹل عمران خان نے بنایا ہوا ہے، دیسی مرغے چرگے وہاں مل رہے ہیں، اور جو جب مرضی آئے مل لیتا ہے، اور شکایتیں علیحدہ کرتے ہیں۔ تو جیل سپرڈنٹ نے کہا، ہاتھ کھڑے کر دیے کہ میں ہور عمران خان نوں 5 سٹار سہولتاں نہیں دے سکتا، عدالت مجھے مجبور نہ کرے۔ وہ جو غلام اسحاق جسٹس ہے نا، اسحاق صاحب، سردار اسحاق، وہ ریوڑیوں کی طرح عمران خان کی ملاقاتیں کروا رہے ہیں، اس کے اوپر بھی لوگ انگلی اٹھا رہے ہیں۔ ٹھیک ہے جی؟ تو اگلی خبر جناب میں تمہیں دسیا سی کہ دودھ دا راکھی بلا نہیں ہو سکتا۔ تو یہ جناب علی جو انہوں نے تحریک انصاف فتنہ پارٹی کو خفیہ سلامتی کونسل ان کیمرہ میٹنگ میں جو بلا رہے ہیں، یہ وہ غلطی کر رہے ہیں۔ عمران خان وغیرہ کوئی پاکستان کے کچھ نہیں لگتے، فوج کے کچھ نہیں لگتے، اور وہ طالبان ہیں، وہ طالبان کے ساتھ ہیں۔ جو میٹنگ میں طے ہوگا باہر نکلتے ہی طالبان تک وہ ساری باتیں چلی جائیں گی۔ یہ آپ نوٹ کر لیں، کر لیے نوٹ؟ تو یہ جناب علی آج کی ہماری یہ ویڈیو تھی جو ہم نے آپ کو گھومتی چائے والی بتائی ہے۔ آپ کومنٹس کر کے بتائیں آپ کو کیا چیز اچھی لگی ہے، کیا چیز بری لگی ہے۔ کیا عمران خان کو جو حساس میٹنگ ہے، خفیہ میٹنگ ہے راز والی، اس میں شامل ہونا چاہیے؟ اور بحریہ ٹاؤن کے جو
حالات ہیں اس میں کون کون متاثر ہو رہا ہے، اس میں بھی آپ ہم سے رابطہ قائم کریں، اور قانونی مشوروں کے لیے اور گروپ لائف انشورنس کے لیے ہمارے ساتھ جن لوگوں نے رابطہ نہیں کیا ابھی تک وہ رابطہ کریں۔ منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ، اور 030047255752۔ اوکے جی، اللہ نگہبان، منصف اوان، زندہ باد پاکستان۔